أسرب جسدي. تمام پیر بھائیوں کو میرا سلام جو بھی یہاں موجود ہے اور میرا بھی جو سنگ ہے اسی در سے ہے ہماری سات پشتیں سمجھ لیں ان کی غلام ہیں تو آج میں یہاں پہ حاضری کر رہا ہوں انہی کا فیض ہے اللہ ہو
نماز سارے سجدوں کا یہ کہنا ہے کہ معبود ہے تو جب اٹھا پردے غفلت کو نظر یہ آیا ہر جگہ ہر انسان میں موجود ہے تو اللہ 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 یہ جہاں جب نہ تھا یہ زمین جب نہ تھی یہ جہاں جب نہ تھا یہ زمین جب نہ تھی یہ جہاں جب نہ تھا چاند سورج نہ تھے آسمان جب نہ تھا چاند سورج نہ تھے آسمان جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا راز حق بھی عرش تک مصطفیٰ پہنچے معراج میں عرش تک مصطفیٰ جب نہ معبود بندے میں پردہ رہا جب نہ معبود بندے میں پردہ رہا تب ملائک نے حضرت سے جھک کر کہا جب ملائک نے حضرت سے جھک کر کہا ساری مخلوق میں ساری مخلوق میں حق نما تو ہی تو تبریز نے کیوں بھلا کار کچوائی تبریز نے کیوں بھلا تار پر چڑھ کے منصور نے کیا کہا تار پر چڑھ کے منصور نے کیا کہا سب بنا کے کھلونے سب بنا کے کھلونے رہا تو ہی تو اللہ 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 اللہ
سارے گا